अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, निज़ाम टीवी के स्टूडियो से मैं हूं आपकी मेज़बान राबिया अफजल। जी नाजरीन, इस वक्त हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है डॉक्टर बाबर बिन दिलावर। आइए उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? जी शुक्र अल्लाह का। जैसा कि हम सब जानते हैं ईद उल अज़हा आ रही है, इस बारे में आप क्या कहेंगे? जानवरों में कॉन्गो वायरस पाया जाता है, इस कॉन्गो वायरस का क्या कोरोना से कोई ताल्लुक है? पहली बात तो ये है कि ईद उल अज़हा आ रही है तो ये मुसलमानों के लिए एक बहुत मुतबरक त्यौहार है। हमारे बेसिकली दो ही त्यौहार हैं, ईद उल फितर और ईद उल अज़हा। बिल्कुल। और ईद उल अज़हा जो है वो हज के बाद एक त्यौहार मनाया जाता है जिसमें सुन्नत इब्राहिमी जो है वो मुसलमान अदा करते हैं कि मुख्तलिफ जानवरों की इसमें कुर्बानी की जाती है। तो कॉन्गो वायरस जो है ये एक बैनुल अक़वामी ख़तरा होता है जो कि जानवरों को, एक वायरस है जो चिमटता है जानवरों को, आपको पता है, फिर स्प्रे भी करते हैं उससे बचाने के लिए। तो पूरी दुनिया में एहतियात जो है वो की जाती है, तो मुसलमानों को भी इसमें एहतियात करनी चाहिए। वो क्या एहतियात है भाई? अगर सऊदी अरब में एहतियात है, अगर अरब ममालिक में, कुवैत में, इराक़ में एहतियात है, अगर इवन ईरान में एहतियात है, यूरोप में और ऑस्ट्रेलिया में और अमेरिका में और कनाडा में जहाँ बहुत कसीर तादाद में मुसलमान हैं वहाँ भी एहतियात है। वो एहतियात क्या बताता हूँ। तो पाकिस्तान अगर और इंडिया और बांग्लादेश और नेपाल, भूटान और मालदीव के मुसलमान अगर एहतियात इख्तियार कर लें तो इसमें कोई मजाका नहीं। एहतियात एक अच्छी बात है। एहतियात ये है कि आप कुर्बानी जो है एक मखसूस मुकाम पे ही करते हैं, एक अलग जगह बनी होती है जहाँ पे आप कुर्बानी करते हैं। ये नहीं कि हर गली में, हर मोहल्ले में जगह जगह कुर्बानी हो रही हो। इसके लिए आपको अपने मोहल्ले में, अपने इलाके में, अपने एरिए में, अपने गाँव में, अपने शहर में एरिया वाइज, पॉपुलेशन वाइज एक एरिया फिक्स करना पड़ेगा कि जहाँ पे सब लोग जाएं और वहीं पे कुर्बानी हो। इससे बहुत फ़ायदे होंगे। एक तो यह है कि खुदा न खास्ता अगर कहीं जानवर के खून में, उसकी इलाइश में वायरस है तो वो वहीं रहेगा, फैलेगा नहीं। दूसरी बात यह है कि जब सफाई होगी तो फिर सफाई करना एक जगह से आसान है। आपको पता है कि सफाई का जो महकमा है हमारे पाकिस्तान में मुख्तलिफ शहरों में, वो उन दिनों में बहुत एक्टिव होता है। हर गली में रिक्शा, मोहल्ला, साइकिलें जा, कहीं खालें इकट्ठी हो रही हैं, कहीं उनका फुजला और अलाशें इकट्ठी हो रही हैं, कहीं आंतें इकट्ठी हो रही हैं, वगैरह वगैरह। तो और इस तरह हर गली जो है उसमें कुर्बानी का खून बहा हुआ है। सफाई और सरांड और जो उसके मसाइल हैं वो कई दिनों तक चलते हैं, बल्कि इवन मुहर्रम तक चलते हैं। तो कहने का मकसद ये है कि एहतियात बहुत ज़रूरी है कि आप कोरोना के साथ साथ अपने आप को दूसरे इकसाम के वायरस से भी बचाएँ। कोरोना इसलिए बहुत ख़तरनाक है कि जब आप किसी और बीमारी का अटैक होते हैं तो आपकी जो इम्यूनिटी है वो वीक हो जाती है, आपकी क़ुव्वत मुदाफ़त बहुत कमज़ोर हो जाती है। और कोरोना आता है तो आपके खून को जमाता है, इंजमात करता है। इंजमात से बाकी बीमारियों को अटैक करने का मौका मिलता है, या अगर पहले वीक हैं तो फिर कोरोना का ज़्यादा शदीद शिकार होते हैं। शदीद निकाहत, कमज़ोरी, बीमारी, इंजमात खून, और फिर उसके बाद मौत तक आ सकती है। इसलिए कोरोना का तल्लुक़ दूसरे वायरस से ये है कि अगर आप किसी और वायरस का शिकार हैं तो इससे ज़रूर बचें, एहतियात करें। आप मास्क लगा के जाएँ, आप भीड़ में ना जाएँ। आप जानवर की ख़रीदारी करते वक्त, कुर्बानी करते वक्त एक डिस्टेंस रखें दूसरे लोगों से, अफराद से। और इस तरह से जो कुर्बानी है, नमाज है, ईद उल अज़हा है, उसमें भी आपको पता है कि डिस्टेंस रखा जाएगा। इसमें कोई ममानत नहीं है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है कि आप एक डिस्टेंस रखें, आप एक फ़ासला रखें। जहाँ बीमारी वबा फैल चुकी है वहाँ ना जाएँ, और जो लोग जिस बीमारी में मुब्तला हैं उस इलाके में वो वहीं रहें। लेकिन जब इस तरह की बैनुल अक़वामी पेंडेमिक है तो उसमें आप देखा कि इस हदीस पर अमल कैसे हो रहा है कि हम कुछ इलाकों को स्मार्ट लॉकडाउन के तहत पूरी दुनिया में बंद कर रहे हैं। भाई यहाँ पे मरीज़ ज़्यादा हैं तो वहाँ से लोग बाहर ना निकलें ताकि उस मर्ज़ को ना फैलाएं। अब लेटेस्ट रिसर्च ये भी आ चुकी है कि ये वायरस जो है ज़्यादातर नाक और मुंह से छींक और खांसी के ज़रिए फैलता है। तो इसलिए मास्क बहुत ज़रूरी है लगाना। और अब इसका ये भी रिज़ल्ट आ चुका है कि 11 दिनों के बाद जिस शख्स को ये हो जाता है वो आगे इसको नहीं फैला सकता। तो इसलिए इसके बारे में अच्छी न्यूज़ हैं कि इस पर इंसान जो है इसको समझना शुरू हो गया अब इस वायरस को, और इसकी उन्हें हकीकत और इलाज समझ आना शुरू हो गया हुआ है। जी बाबर, आप ये बताइएगा इस बार कुर्बानी और हज होगा या नहीं? हज और कुर्बानी कई दफ़ा रुक चुके हैं। मुख्तलिफ हालात ऐसे हुए, कुछ जंगें हुई, कुछ बीमारियां कहत फैला कि हज और कुर्बानी जो है वो कुछ इलाकों में, हज तो सिर्फ मक्के में होता है, रुक गया, पहले भी रुक चुका है। इस दफ़ा हज रुकेगा नहीं। गवर्नमेंट ने, सऊदीया ने ये ऐलान किया है कि मखसूस कम तादाद में तकरीबन 1000 के लगभग लोग जो हैं वो हज करेंगे, उनको इजाज़त देंगे। और वो लोग वो होंगे
جو کہ دوسرے ممالک کے بھی ہیں مسلمان اور سعودیہ کے بھی ہیں، تو وہ مل کر تقریباً 1000 کم و بیش تعداد میں لوگ حج کریں گے. حج تو نہیں رکے گا، قربانی بھی ہوگی، ہمارے ہاں بھی قربانی ہوگی. اصول یہی بنایا جا رہا ہے کہ منڈیاں جو ہیں وہ شہر سے باہر لگائی جائیں، رش نہ بنایا جائے، وہاں پر فاصلہ رکھا جائے جانوروں کی خریداری میں، اور جانوروں کا جو فضلہ ہے اس کو فوراً صاف کروایا جائے، اور قربانی کے لیے بھی کوئی مقام جائے اس کا تعین کیا جائے. تو قربانی بھی ہوگی، یہ بھی ہوگی. اصل میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ در حقیقت دنیا کا واحد مطلب اسلام ہے جو اپنی عبادات میں ہی کرونا کا علاج دے چکا ہے. پہلے بھی بتا چکا ہوں بہت دفعہ کہ وضو کرونا کا علاج ہے، قرنطینہ بیسیکلی ہماری اعتکاف کی اور غار حرا کی سنت ہے. اور اس طرح سے ریسرچ یہی آئی ہے کہ جو کرونا ہے جن ہمارے جسم کے اعضاء کے ذریعے پھیلتا ہے، وضو میں غسل میں ہم ان کو دھوتے ہیں، پاؤں کو دھوتے ہیں، آنکھوں کو دھوتے ہیں، ناک اور منہ میں کلیاں اور غرارے کرتے ہیں، ان کی صفائیاں کرتے ہیں، تو وضو میں پورے کے پورے جو اعضاء دھلتے ہیں وہ کرونا ان سے پاک ہو جاتا ہے. اور سمپل واٹر جو ہے اس سے کرونا دھل جاتا ہے. آپ کو کسی صابن کے چکر میں، کسی سینیٹائزر کے چکر میں، کسی الکوہل میں، کسی ایمونیا، کسی کلورین، کسی کلورینیٹڈ واٹر میں کے چکر میں، کسی ڈیٹول کے حامل پانی کے چکر میں نہیں پڑنا آپ کو. یہ کوئی بھی کرونا کا علاج نہیں ہے، کوئی بھی میڈیسن کرونا کا ابھی تک علاج نہیں ہے، کوئی ہربل جڑی بوٹی کرونا کا علاج نہیں ہے. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کے اندر جو اللہ نے قدرتی قوت مدافعت، وائٹل فورس، قوت حیات، امیونٹی پیدا کی ہوئی ہے، وہی اس کا علاج ہے. اور وہ آپ کو سادہ غذا سے، ایکسرسائز سے اور سادہ زندگی گزارنے سے بہت بہتر ملتی ہے. آپ کھلی فضا میں رہیں، مصنوعی زندگی سے دور رہیں، اور وہ تمام اشیاء جو مصنوعی ہیں ان سے بچیں. آپ تازہ پھل کھائیں، پکے پھل کھائیں، سبزیاں سالن پکا کے کھائیں، روٹی کھائیں، گھر کا کھانا کھائیں. وہ چیزیں جو ہمارے بزرگ اور ہماری سائنس ہماری فلاح کے لیے ہمیں بتاتی ہے، ہمیں اس پر عمل کر کے اس بیماری کو شکست دینی ہوگی. اچھا آپ یہ بتائیے گا، عید اور محرم کے بعد کیا یہ کرونا جو ہے وہ زیادہ بڑھ جائے گا، ہر شخص اس کا شکار ہو جائے گا؟ WHO نے بھی ایک رپورٹ دی ہے کہ اگست میں یا اگست کے بعد کرونا بین الاقوامی سطح پر پھر دوبارہ اٹیک کر سکتا ہے. اس طرح کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ عید کے بعد یا محرم کے بعد یہ بڑھ جائے گا، کیونکہ عید میں اور محرم میں لوگ آپس میں بہت ملتے ہیں، مذہبی اجتماعات ہوتے ہیں. ہمارے محرم کے ہیں، تعزیہ کے جلوس ہیں، محرم کے جلوس ہیں، اس طرح سے مجالس ہوتی ہیں، اس طرح سے عید کے اجتماعات ہیں، عید کی نمازیں، لوگوں کا ملنا ملانا عید پہ ہوتا ہے. تو اس کی بنیاد پر ایسی باتیں کی جا رہی ہیں. کچھ سائنس کی بھی پریڈکشن ہے کہ جب ایک شخص کو کرونا ہو گیا تو اب اس کے اندر دوسری بیماریاں جو وہ آ رہی ہوتی ہیں. مثلا پاکستان میں بچوں میں ایک بیماری پھیل رہی ہے جس کا نام کاواساکی ہے. یہ دل کی اور پھیپھڑوں کی اور وینریشن کی بیماری ہے، جس میں خون جم جاتا ہے اور ہارٹ جو ہے اس کی بیماری ہوتی ہے، ہارٹ کی آرٹریز کی بیماری ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ سائنس یہ پریڈکٹ کر رہی ہے کہ یہ بیماری بڑھے گی، لیکن ایسا نہیں ہے. اگر آپ احتیاط کریں گے، اس کی تمام احتیاط پر عمل کریں گے، ماسک یوز کریں گے، سوشل ڈسٹینس اختیار کریں گے، ہاتھ کو دھوئیں گے. آج کل لوگ پھر سست ہو گئے نا ہاتھوں میں. آپ دن میں اگر 2-3 بار غسل کرتے ہیں، آج کل گرمی کا موسم ہے پاکستان میں، تو کرونا سے پاک سکتے ہیں. آپ دن میں بار 5 وقت نماز پڑھتے ہیں تو وضو کریں ہر نماز کے لیے. اس طرح سے زیادہ سے زیادہ باوضو رہیں، بار بار وضو کریں، بار بار ہاتھ دھوئیں، بار بار منہ ہاتھ بھی دھوئیں، آنکھوں میں بھی پانی کے چھٹے ماریں. تو وضو از دی بیسٹ اور کمپلیٹ ٹریٹمنٹ ہے، علاج ہے، بچاؤ بھی ہے، پریونشن بھی ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر ہم احتیاط پر عمل کریں گے تو یہ بیماری نہیں بڑھے گی. اور یہ کہنا ہے کہ ہر شخص اس کا شکار ہوگا، یہ بات بھی ٹھیک نہیں ہے. ہر شخص اس کا شکار نہیں ہوگا. کرونا کو پھیلانے والی شیطانی اور دجالی طاقتیں یہ چاہتی ہیں کہ ہر شخص اس کا شکار ہو جائے تاکہ ان کے مقاصد پورے ہوں، لیکن وہ اس میں بری طرح ناکام ہو چکے ہیں. آپ کو پتہ نہ چاہیے کہ اس میں لوگوں کے ٹھیک ہونے کی ریشو بھی زیادہ ہے لوگوں کے مرنے کی نسبت سے، اور لوگ شکار بھی نہیں اتنا ہوئے جتنا لوگ امید کر رہے تھے کہ پوری دنیا کے ہر شخص کو اس کا شکار ہونا پڑے گا. ایسی بات نہیں ہے، ہر شخص اس کا شکار نہیں ہوگا. اور اب جو اس کا شکار ہو چکا ہے وہ 11 دنوں کے بعد اس کو پھیلانے کی طاقت بھی نہیں رکھتا. WHO نے خود اس بات کی حقیقت کو اپنی ویب سائٹ پہ اشارہ کر دیا ہے. ماہرین طب، سائنٹسٹ اور ریسرچ اسکالر، بایولوجسٹ اور جو وائرولوجسٹ ہیں یعنی وائرس کے ماہرین، وہ بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ یہ RNA بیس وائرس ہے، اس کی لمبی سٹوری نہیں ہوتی. یہ دوسرے وائرس کی طرح جیسے ہیپیٹائٹس C کا وائرس ہے کہ انسان میں ہمیشہ رہتا ہے، یا وہ پھر ایکٹیو ہو جاتا ہے نہ، یا پھر نان ایکٹیو ہوتا ہے. اس کی طرح اس کا معاملہ نہیں. نہ RNA وائرس جو ہے یہ چند دنوں کی گیم ہوتی ہے، اس کے بعد یہ ختم. یہ پھر ہمیشہ نہیں انسان میں رہتا اور دوبارہ اٹیک بھی نہیں کر سکتا. 1-2 کیسز دوبارہ اٹیک کے نظر آئے ہیں لیکن کوئی اتنے پرامیننٹ نہیں ہیں. یہ وہی لوگ ہیں جن میں امیونٹی کم تھی
تو دنیا جو ہے اس سے بچ سکتی ہے، اور ہمیں اس سے بچنے کے لیے اسلامی تعلیمات جو صفائی کی ہیں ان پر بھرپور عمل کرنا ہے۔ جی ناظرین، یہ تھے بابر بن دلاور جنہوں نے ہمیں بہت ہی پیاری بات بتائی کہ عید الاضحیٰ ایک ایسا تہوار ہے جس میں ہمارا میل جول بڑھ جاتا ہے، ہمارا میل جول بڑھے گا تو یہ کرونا وائرس بھی بڑھ جائے گا، اسی لیے احتیاط بہت ضروری ہے۔ اس کے ساتھ ہی اپنی میزبان رابعہ افضل کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔ سعودی عرب ریاض بھتانز کیرلا مارکیٹ صفا مکہ ہسپتال کے قریب حشام اوکلا فارمیسی آپ کی خدمت میں پیش ہر قسم کی معیاری میڈیسن پر 10% ڈسکاؤنٹ حاصل کیجیے۔ رابطے کے لیے 27665556 بہترین میڈیسن کا مرکز۔ Yunus Mobile, wholesale dealer. All mobile brands available. 25 years of trust. Address 29 Main Hall Road, Lahore. Phone 042-372-44485. Base Gulberg, Lahore. Phone 0423-575-6613 and 14. کامرس اور ٹیکنیکل بکس کے بانی عظیم گروپ آف پبلیکیشنز 1988 سے قائم شدہ، پاکستان اور دنیا کے مختلف ممالک میں عظیم گروپ کی کتابیں ٹیکسٹ بک کے طور پر پڑھائی جاتی ہیں۔ اردو بازار لاہور، فون نمبر 924237231448۔